औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम आका करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं न्यूज़ बीट के साथ दिन भर की मुनफरिद और ख़ास खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और मेरा ये चैनल उन व्यूवर के लिए भी है जो दिन भर की मसरूफियात या और किसी वजह से न्यूज़ नहीं सुन पाते। उनके लिए मुल्क के मुख्तलिफ़ चैनल और मुल्क के नामवर सहाफ़ियों के सोर्स से ली गई ख़ास खबरों पर आपके सामने तबसरा पेश कर सकूँ। और मेरी आप सबसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका एक क्लिक मेरे लिए किसी नेमत से कम नहीं। आपकी ये सपोर्ट मेरे लिए वैसे फ़ख्र है कि इस अमल से मेरी हौसला अफजाई होती है और इस तरह मैं अपने काम में बेहतरी ला सकता हूँ। आपके इस सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, 2-3 दिन से सोच रहा था जिस तरह की हालात चल रहे थे और जिस तरह की डेवलपमेंट हो रही थी इस मौजू पर, जिसके बारे में मैं बहुत ही संभल कर और एहतियात का दामन थामे ये कहूँगा कि सब लोग इस मौजू को बहुत ही लेटर मोड में ले रहे हैं और वो कोई आम बात नहीं है, वो एक बहुत बड़ी बात है, बल्कि बहुत ही बड़ी बात है। वाले नान, बिरयानी, मोटरसाइकिल, चलो कोई बात नहीं, ये एक सियासी नारा है और ये वोटर को लुभाने के लिए ये लालच भी है। सारी चीज़ें अपनी जगह, इससे कतई नज़र मुझे समझ नहीं आ रही उलमा इकराम क्या कर रहे हैं इस मामले में। मैं ये नहीं कहता कि यहाँ कोई फतवे लगाने चाहिए, लेकिन कम अज़ कम इन लोगों को तबलीग तो करें, खुदा का खौफ करें। ये क्या कर रहे हैं? जैसा कि इससे पहले नौज़ुबिल्लाह राना सल्लल्लाहु ने कहा था कि नवाज़ शरीफ का इस्तकबाल हज से भी ज़्यादा अफसल है। और इसी तरह परवेज़ रशीद ने भी बहुत से मुग़ल्लज़ात बके थे, वो मदरसे वाली बातें भी, मदरसे वाले मामलात में भी उसने बहुत सारे मुग़ल्लज़ात बके थे। और अब की बार इसमें एक नए फितरे का इजाफ़ा हो चुका है और ये फितना जो है नौज़ुबिल्लाह मुस्लिम लीग नून के साबिक़ MNA चौधरी असद हैं। इसने तो हदें भी क्रॉस कर दी हैं। जिस तरह वो जन्नत के टिकट बांट रहा था, जन्नत के जो है बिशारतें दे रहा था, अब ये बिशारतें कौन दे सकता है जन्नत की? बीइंग मुसलमान, हमारा तो अक़ीदा है कि जन्नत की बिशारतें सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात ही दे सकती है, और वो भी अपने पैगम्बर और रसूलों के थ्रू पैगाम रसानी करती है, इंसानों तक पैगाम पहुँचाता है। अब ये चौधरी असद ही बताएंगे कि वो किस तरह दावा कर रहा है फ़रिश्तों का और ये जन्नत की टिकटें देने का, जन्नत में जो है पहुँचाने का लोगों का, कि वो नवाज़ शरीफ का इस्तकबाल करें तो जन्नत में वो डायरेक्ट जाएंगे। ये वो ही अब बता सकता है कि ये किस रेफरेंस से, किस तल्लक से ये बात कर रहा है। नौज़ुबिल्लाह माज़ल्लाह। बहुत सारे मामलात हैं। अब यहाँ पे मैं ज़्यादा लंबी चौड़ी बहस नहीं करता, लेकिन बहुत सारे मामलात को कोट करता हूँ, जैसे गांधी साहब का, डॉक्टर शाह साहब का, यानी कि कादियानियों का मामला जो देख लें, और इस मामले में आपको बहुत सी मुमासलत नज़र आती है। अब मैं कुछ ऑडियो लिंक्स जो है ना, मैं शेयर करता हूँ आपके साथ, आप खुद उसका मुवाजना कर लीजिएगा। सबसे पहले ये राना सनाउल्लाह का क्लिप सुने। नहीं लुकमान साहब, बात ये है कि तेरा जो घर से निकलना है या कारकुनों का, आवाम का घर से निकलना है, ये वोट को इज्जत दो और सिविलियन बाला दस्ती के नारे के साथ हज़ारे जत्ती। सर आपको सलाम है, आपको मैं सलाम पेश कर रहा हूँ, लेकिन माजरत के साथ आप नवाज शरीफ साहब को लेने जा रहे हैं, को हज के लिए नहीं निकले कि आप हज पे जाते हुए वफात होगी तो हज कबूल हो जाएगा। नहीं, ये नहीं होगा। आप एक अहम आदमी को लेने जा रहे हैं, प्लीज उसको दो बातों को अलग अलग रखें। बड़ा काम है ये, हज से बड़ा काम है ये मुल्क और मैं नहीं सुनना चाहता ये बात। हज से बड़ा कोई काम नहीं, मैं ऐसी बात नहीं सुनना चाहता। हज ही बड़ा काम है। ये तौबा नौज़ुबिल्लाह, अल्लाह ताला हमारे गुनाह माफ करे, लेकिन नहीं, मैं नहीं सुन सकता ये बात। गुनाह माफ हो रहे हैं। नहीं, सॉरी कैसे माफ हो जाए? नहीं राना साहब, प्लीज राना साहब, माजरत के साथ। अब ये भी अल्लाह ताला ने बताना है। अब ये तो शिर्क है ना जो आप कर रही हैं, ये मत करें गुफ्तगू, ये शिर्क है, ये शिरकिया कलाम है, ये प्लीज मत करें। मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ये हकीकत है। आप नहीं डिसाइड कर सकते, अल्लाह ताला डिसाइड करेगा। अल्लाह ताला डिसाइड करेगा कौन गुनाहगार है कौन नहीं है। ये मेरा या आपका काम नहीं है। इतना प्लीज हमें ना बताएं, हमें भी पता है अपना। ये पाकिस्तान की बका के लिए निकलना जो है ना,
یہ اس سے بڑا جو ہے. اب یہ چودھری اسد کا کلپ سنیں. سائیکل ہم جنت کا ٹکٹ. نون لیگ نے اپنے کارکنان کے لیے ایک اور فخریہ پیشکش کر دی. مسلم لیگ نون کے سابق رکن قومی اسمبلی چودھری اسد کہتے ہیں نواز شریف کا استقبال کریں اور جنت میں جائیں. وہ کمالیہ میں کارنر میٹنگ سے خطاب کر رہے تھے. تو کچھ لوگ ایسے اکٹھے ہو گئے جیسے اکٹھے. تو میں نے انہیں وہ ساری تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. میں نے کہا جی اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ یہاں جتنے لوگ اکٹھے ہیں وہ سب نواز شریف کے ساتھ میٹنگ تھی لاہور میں. جب وہ نواز شریف صاحب بڑے مشکل میں تھے تو میں نے کہا جی اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا ہے کہ جو یہاں پر بیٹھے ہیں ان سب کے نام لکھ دو, یہ بغیر حساب کے جنت پہ جائیں گے. اب جتنے آپ آ گئے وہ تو جنت پہ جائیں گے. تو میں آپ کو سرٹیفکیٹ دیتا ہوں کہ جو یہاں آ گئے ہیں وہ تو جائیں گے ہی. جو لاہور جائیں گے کس مارچ کو وہ بھی انشاءاللہ سیدھے جنت میں جائیں گے. اب یہ ڈاکٹر سراج صاحب کا کلپ سنیں قادیانیوں کے بارے میں. مناؤ, گلے میں جو آئے وہ تانے اڑاؤ, خدائی کا دعویٰ کر دو, نبوت کا دعویٰ کر دو, رسالت کا دعویٰ کر دو. کوئی پوچھنے والا نہیں, کوئی پکڑنے والا نہیں, کسی داروگیر کا کوئی اندیشہ ہی نہیں. کہاں ایسی آزادیاں تھی میسر, ان الحق کہو اور پھانسی نہ پاؤ. اسی زمانے میں ایک واقعہ یہ ہوا تھا. غلام احمد قادیانی نے ایک دعوتی خط لکھا کابل کے حکمران, اب میں بھول رہا ہوں کہ وہ امیر دوست محمد خان تھے یا امیر عبد الرحمان خان تھے, ان دونوں میں سے کسی کے سامنے وہ خط پہنچا. جیسے کہ حضور نے خطوط بھیجے تھے قیصر کو, کسریٰ کو, تو اس کو بھی شوق چرایا کہ میں بھی تو اب نبی ہوں, نبوت کا دعویٰ کر چکا ہوں, تو مجھے پڑوس کا ملک جو ہے افغانستان, وہاں کے بادشاہ کو دعوت دینی چاہیے کہ وہ مجھ پر ایمان لائے. جب وہ خط وہاں پہنچا ہے تو امیر کابل نے اسی خط پہ 2 الفاظ لکھ دیے اور واپس کر دیا. الفاظ کیا تھے؟ ایجا بیا, یہاں آؤ ذرا اور یہاں آ کر تم دعویٰ کرو نبوت کا. یہ تم انگریز کی چھتری تلے بیٹھے ہوئے دعوے کر رہے ہو, انگریز کے سائے تلے جو ہے, اور انگریز جو ہے تمہیں سپورٹ کر رہا ہے. تم نے جہاد کو جو ہے ختم کر دیا, دین کے لیے حرام ہے اب دوستوں قتال, حرمت ہے قتال. انگریز کو اور کیا چاہیے تھا؟ گلیڈسٹن نے, جبکہ وہ وزیر اعظم تھا برطانیہ کا, اس نے کہا تھا اپنی پارلیمنٹ میں قرآن کو لہرا کر, جب تک یہ کتاب دنیا میں موجود ہے امن قائم نہیں ہو سکتا. یہ تو جہاد اور قتال کی بات کرتی ہے. تو ان کو اور کیا چاہیے تھا کہ اگر کوئی اس قتال کو ختم کر دے, منسوخ کر دے, اور مسلمانوں میں سے جذبہ جہاد اور قتال فی سبیل اللہ کو نکال دے, تو اس سے بڑی اور کیا خدمت ہوگی. لیکن یہ کہ اگر تمہیں یہ دعوت دینی ہے تو ذرا یہاں آؤ, یہاں آ کے یہ دعوت دو مجھے, تاکہ تمہارے 14 طبق روشن ہو, تمہیں معلوم ہو کہ اس دعویٰ کرنے کا مطلب کیا ہے. اب یہ جاوید گامدی صاحب کا کلپ سنیں. یہ مرزا صاحب تصوف کے پس منظر سے تعلق رکھتے تھے. یہ تو آپ ان کی زندگی, سیرت المہدی کے نام سے ان کی سیرت ان کے ہاں سے چھپی ہوئی موجود ہے, اس سے بالکل واضح ہو جاتا ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں رہتا. لیکن یہ کیسے معاملہ بڑھا؟ اشتہار چھاپا اور اس میں کہا کہ سفید منارہ میں خود بنا دیتا ہوں. چنانچہ 1902 میں اس کا سنگ بنیاد رکھا گیا اور یہ منارۃ المسیح کے نام سے اس وقت قادیان میں موجود ہے. یعنی وہ انہوں نے خود تعمیر کر دیا تاکہ مزید استعارے جو ہیں ان کی ضرورت نہ رہے, ایک چیز کم سے کم حقیقی طور پر وجود پذیر ہو جائے. اچھا جناب, یہ مسئلہ, اس مسئلے کے بعد اب دیکھیے کہ وہ اب نبوت کا دعویٰ کس طریقے سے کرتے ہیں. یعنی اب تک تو صورتحال یہ تھی کہ ایک مسیح کی صفات والا مسیح آ گیا ہے, اور مسلمان یا دوسرے لوگ جس موعود کا, مسیح موعود یعنی جس مسیح کے آنے کا وعدہ کیا گیا تھا, نزول عیسیٰ ابن مریم کی جو روایات ہیں اور وہ انتظار کر رہے تھے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. وہ ایک مسیح کے صفات رکھنے والے کو آنا تھا. تو یہ جب انہوں نے پھر آج سے آگے بڑھ کر یہ دعویٰ کیا, میں اس کی بھی کچھ تفصیلات ہیں, مطلب پھر کیا ہوا, کچھ اصل میں مسائل پیدا کر دیے لوگوں نے, اور ان مسائل کے بعد بتدریج بات آگے بڑھی, تو پھر انہوں نے دعویٰ کیا. یہ جو دعویٰ ہے یہ مرزا صاحب نے 1902 میں ایک رسالہ لکھا تھا تحفۃ الندوہ کے نام سے. اس میں انہوں نے ندوۃ العلماء جو ہے ہندوستان میں لکھنؤ میں, اس کی مجلس کے علماء کو مخاطب کیا تھا, اور ان کا اس وقت ایک اجلاس ہو رہا تھا امرتسر میں. اس میں مرزا صاحب نے لکھا, بس جیسا کہ میں نے بار بار بیان کر دیا ہے
بس جیسا کہ میں نے بار بار بیان کر دیا کہ یہ کلام جو میں سناتا ہوں، یعنی جو میں لوگوں کو اپنا کلام سناتا ہوں، یہ قطعی اور یقینی طور پر خدا کا کلام ہے، جیسا کہ قرآن اور تورات خدا کا کلام ہے، اور میں خدا کا ذلی اور بروزی طور پر نبی ہوں، اور ہر ایک مسلمان کو دینی امور میں میری اطاعت واجب ہے، اور ہر ایک جس کو میری تبلیغ پہنچ گئی ہے گو وہ مسلمان ہے، مگر مجھے اپنا حکم نہیں ٹھہراتا اور نہ مجھے مسیح موعود مانتا ہے اور نہ میری وحی کو خدا کی طرف سے جانتا ہے، وہ آسمان پر قابل مواخذہ ہے، کیونکہ جس امر کو اس نے اپنے وقت پر قبول کرنا تھا رد کر دیا۔ میں صرف یہ نہیں کہتا کہ میں اگر جھوٹا ہوتا تو ہلاک کیا جاتا، بلکہ میں یہ بھی کہتا ہوں کہ موسیٰ اور عیسیٰ اور داؤد اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح میں سچا ہوں، اور میری تصدیق کے لیے خدا 1000 سے زیادہ نشانیاں دکھائی ہیں۔ قرآن نے میری گواہی دی ہے، پہلے نبیوں نے میرے آنے کا زمانہ متعین کر دیا ہے جو کہ یہی زمانہ ہے، اور قرآن بھی میرے آنے کا زمانہ متعین کرتا ہے، یہی زمانہ ہے، اور میرے لیے آسمان نے بھی گواہی دی ہے اور زمین نے بھی، اور کوئی میرے لیے گواہی نہیں دے چکا۔ غرض اب آپ خود سن لیں، مرزا قادیانی بھی پہلے اسی طرح کے دعوے کرتا تھا۔ اب آپ سامنے ہے دونوں چیزیں، آپ خود موازنہ کر لیں، آپ زیادہ سمجھدار ہیں۔ اور میری سب سننے والوں سے درخواست ہے کہ وہ عمران ریاض بھائی کے لیے دعا کریں، اللہ پاک ان کو صحت تندرستی دے، اللہ پاک ان کی حفاظت فرمائے، اور جلد از جلد یہ صحافت کا شعر میدان میں آ جائے دوبارہ سے۔ آخر میں اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ، اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، دعا میں یاد رکھیے گا۔